अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हामिद सर गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल कलमाबाद से। सब्जेक्ट उर्दू, टॉपिक खाकी वतन, क्लास 8th के लिए। तो खाकी वतन अल्फाज और उनके मानी पहले हम लिखेंगे। तो इसमें कुछ अल्फाज है और उनके हम मानी लिखेंगे। तो पहले है रिवायात, यानी रिवायत की जमा। सुरखरो, कामयाब, दमकना, चमकना, सदा, खुश, लहकना, चहकना, जगमग, चमकना, दीवान, गज़लों वगैरह का मजमुआ जिसमें हरूफी तहजी के एतबार से गज़लें दर्ज हों। सदा, हमेशा। तो पहले बच्चों, पहले हम अल्फाज और उनके माने हमने लिखे और उसके बाद इस सबक के कुछ सवालात है। तो सवाल नंबर 1 जो है वो है, अमन को शायर क्यों ज़रूरी करार देता है। यानी अमन जो है इसको शायर ने क्यों ज़रूरी करार दिया है। तो ये हमारा आज का पहला सवाल है। तो इसका जवाब इस तरह है प्यारे बच्चों, इस ज़िंदगी की फलाह व बहबूद के लिए ज़रूरी है। यानी अमन जो है वो इस ज़िंदगी की फलाह बहबूद के लिए, तरक्की के लिए, आगे बढ़ने के लिए बेहद ज़रूरी है। अमन और सुकून के बगैर ज़िंदगी गुजारना मुश्किल होता है। अगर अमन नहीं हो, अगर सुकून नहीं हो तो ज़िंदगी जो है वो गुजारना दुश्वार हो जाता है, वो गुजारना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसलिए इसके लिए अमन और सुकून बेहद ज़रूरी होता है। तो प्यारे बच्चों, इसीलिए शायर ने इसको ज़रूरी करार दिया है, क्योंकि जो इंसान की तरक्की है, जो इंसान का जीना है, जो इंसान का उठना है, बैठना है, काम करना है, इन सब में अमन जो है, सुकून जो है, ये बेहद ज़रूरी होता है। इसके बगैर इंसान अच्छी तरह काम नहीं कर सकता है, अच्छी तरह पढ़ाई नहीं कर सकता है, अच्छी तरह दिल लगा के किसी काम को अंजाम नहीं दे सकता है। तो सिंपली हम ये कहेंगे कि कोई भी काम अमन के बगैर, सुकून के बगैर मुकम्मल अच्छी तरह नहीं होता है। इसलिए शायर ने इसे ज़रूरी करार दिया है। तो इसी तरह वतन की किन चीज़ों से शायर मोहब्बत का इजहार करता है। तो प्यारे बच्चों, वतन की किन चीज़ों से शायर मोहब्बत का इजहार करता है। तो इस नज़म में शायर ने किन चीज़ों से मोहब्बत का इजहार किया है। तो प्यारे बच्चों, इसमें शायर वतन की मिट्टी से, इसकी सुबहों और शामों से, इसके शहरों के नामों से, इसके गाँवों की छाँव देने वाली बरगद के पेड़ों से मोहब्बत का इजहार करता है। तो प्यारे बच्चों, इसमें शायर वतन की मिट्टी से, यानी वतन की जो मिट्टी होती है उससे मोहब्बत का इजहार किया है। इसकी सुबहों से, शामों से, जो इसके शहर है, जो उनके नाम हैं उनसे, इसके गाँवों की छाँव से, छाँव देने वाली बरगद के, यानी जो इसके पेड़ है, जो इसके दरख्त है, जो इसके चारों ओर जो इसके पेड़ पौधे हैं, इन सब से मोहब्बत का इजहार किया है। और जो भी इसके वतन में चीज़ें हैं तो उन सब के नामों से इसने मोहब्बत का इजहार किया है। और सवाल नंबर 3 जो है वो ये है कि शायर को
کون کون سے تہوار پسند ہے جن کے سدا منائے جانے کی وہ دعا مانگتا ہے. یعنی شاعر کو کون کون سے تہوار پسند ہے، یعنی کس بوڑ دۄہ چھِ شاعرس پسند جن کی سدا منائے جانے کی وہ دعا مانگتا ہے. تو شاعر کو عید اور دیوالی کے تہوار پسند ہے جن کو وہ ہمیشہ منانے کی دعا کرتا ہے. یعنی ہمیشہ وہ اس چیز کی دعا کرتا ہے کہ عید اور دیوالی جو ہے وہ شاعر کو بے حد پسند ہے. تو اسی طرح پیارے بچوں، سوال نمبر 4 جو ہے وہ ہے سیکری کے محل تاج اور اجنتا کی کیا اہمیت ہے؟ سیکری کے محل تاج اور اجنتا کی تاریخی اہمیت ہے. تاج دنیا کے عجوبوں میں شمار ہوتا ہے. یہ محبت کی علامت ہے. اجنتا کی گفائیں اپنی منفرد مصوری پینٹنگ کے لیے مشہور ہے. تو اسی طرح فطرت کے کن مناظر سے شاعر متاثر ہے؟ یعنی شاعر کن چیزوں سے، یعنی فطرت کے کن مناظر سے شاعر متاثر ہوا ہے؟ تو اس کا جواب ہے شاعر حسین وادیوں، لہلہاتے کھیتوں، آموں کے باغوں اور دہن کے کھیتوں کے حسن سے متاثر ہے. یعنی جو شاعر ہے وہ حسین وادیوں، لہلہاتے کھیتوں، آموں کے باغوں، دہن کے کھیتوں کے حسن سے متاثر ہے. یعنی جو دہن کے کھیت ہوتے ہیں وہ بہت متاثر کرتے ہیں، وہ بہت خوبصورت ہوتے ہیں. اور آم کے جو باغوں سے، یعنی جو آم کے باغ ہوتے ہیں ان سے وہ بے حد متاثر ہے. اس میں موجود عمارتوں سے، یعنی جو عمارتیں اس میں موجود ہیں، جو بلڈنگیں اس میں موجود ہیں ان سے بھی شاعر بے حد متاثر ہے. اس کے رسم و رواج سے محبت کا اظہار کرتا ہے. جو اس کے رسم ہیں، جو اس کے رواج ہے، ان سے بھی شاعر جو ہے وہ بے حد متاثر ہے. تو اس طرح سے شاعر جو ہے وہ فطرت کے جو مناظر ہے، لہلہاتے کھیت ہے، حسین وادیاں ہیں، آم کے باغ ہے، دان کے کھیت ہے، ان سب سے جو شاعر ہے وہ بے حد متاثر ہے. تو اس طرح سے شاعر جو ہے وہ اس میں جو موجود عمارتیں ہیں، اس میں جو موجود بلڈنگیں ہیں، اس میں جو موجود دکانیں مکانیں ہیں، ان سب سے شاعر بے حد متاثر ہے. اس کے رسم و رواج سے محبت کا اظہار کرتا ہے. جو وہاں کے رسم ہیں، جو اس کے وطن کے رواج ہے، ان سب سے جو ہے شاعر بے حد متاثر ہے. تو اس طرح سے پیارے بچوں یہ کچھ سوالات تھے خاک وطن کے، اور ان کے ہم نے یہ جوابات لکھے. تو امید ہے کہ آپ اچھی طرح ان کو کاپی پہ مینٹین کرو گے، اچھی طرح کاپی پہ لکھو گے، اور اس کے بعد آپ سمجھنے کی کوشش بھی کرو گے. اور اگر کسی جگہ سمجھ میں نہیں آئے تو جو ہمارا گروپ ہے آپ وہاں پہ اچھی طرح لکھو گے کہ سر ہمیں فلانی جگہ سمجھ میں نہیں آیا، وہ لفظ یا کچھ الفاظ اس میں ایسے ہے جو مشکل ہے، جو ڈفیکلٹ ہے، یہ ہمیں سمجھ میں نہیں آئے. تو ہم امید کریں گے کہ آپ لکھو گے، اور ہم کوشش کریں گے آپ کے جو سوالات ہیں ان کا جواب وہاں پہ دینے کی. تو وہ کاپی جو ہے وہ آپ مینٹین رکھو گے، اور اس کے بعد جب انشاءاللہ الرحمن سکول جو ہے وہ کھل جائیں گے تو ہم وہاں آپ کو یہ جو آپ کی کاپیاں ہوتی ہیں ان کو ہم چیک کریں گے کہ آپ نے جو ہم پڑھاتے تھے آن لائن کیا آپ نے ان کوشچنوں کو، ان سوالات کو مینٹین رکھا یا نہیں.
ان کو ہم چیک کریں گے۔ تو اس طرح سے یہ کچھ سوالات ہے خاک وطن کے، ان کو آپ اچھی طرح لکھو گے۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔